ये गुड़ है। हाँ ये नाचलो गुड़, ये गाव है। अत्या बजाना याची गुरुन गुरुन ना गुरुन गुरुन। हाँ याचु जाज जाज बने वित तो यू नो माचा ची जाज बने ची तो कर किताब कर किताब तना जाए पाई ताजुक बेल सोच मुझे मैं मुझे लिसे मुझे सोचने सकूँ ऐ मैं कर मेचे अत्या ये ना ची यस पैर अत्या याची यस पैर ताऊ याले पाई ये ना चलने जा कहीं या ताजी मैं बु फोक चुन्ने बोला ला चुन्न मैं इस वजह मुझे गोली कर सकूँ मैं ना मास्टर मास्टर ये क्लास समान ऐसे क्या करूँ गोने ऐसे चु पारू अतः पारू तो दफन ताजी क्या ताजी डिस्पोलन पर्च वातुन क्या ताई हो ये ऐसे चु वाला डिस्पोलन चाद में क्यों डिस्पोलन चु ऐसे गांव चु परेशान कर मैं डिस्पोलन से तो ऐसे चु करूँ मत परेशान ऐसे पारू हेलो अच्छा बोल लो सो जाको लो मास्टर जी कौन सा किताब करें अता उर्दू आ उर्दू उर्दू तो चाह करो साइनस तो यागो उर्दू अच्छा तो यागो उर्दू या यागो उर्दू करियो तालिम पढ़ो लप्पे आती गा प्याती तमिजावे लल्ली बच अते मुझे लल्ली बचन पे ये कुछ नहीं लल्ली बच ट्रक अते लल्ली बचो अच गानस चो पानस गास खुर गोनहाने शहमत बजा सा लोगस में किन तोंदी जान एम कुलकाकन क्या सा लोगस बस सफर स आ वचो सीटिन करो दशविन येती येती आ येती गा सबक बोल ला ला यावन सीटिन चमो येती सीटी मतलब गो एच पोना ये रोपे आती गा प्या आयो अब मो ये बोला ला एच जो मुए एबी खद्र चोबो खद्र एसे पानी जो छोवा करी दे हम छोटे ताल छोटा وچو لات کرم کرو ونیتی تماچا خبر تل کیندا ناتن تل لگ بو ماشو گولب گوجن سونچنم گولب ایچ ماچا وای تارو بو فکر تای کراس لا تھود وچ وتا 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 یعنی چے منن تا چنا من منی پیس مارا وتا دا وتا تھود یس کال دیاگا کری چوک یس یس سر وچو باتاو حرف ز ایمے کر جے یاد ہے یس سر ये क्या सा गो लाम क्या गो मास्टर जी ये ना चु लाम भाई आज गाम आख ब्रेनस लाइए क्या अच्छा मास्टर जी क्या सा कोदन ए या चु सबक सबक या चु हरफ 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 लाम मास्टर जी मैं छनु मुछ पतो ये लाम लोग खतर लाम छापे बैलालो ए तले चो थो थो दागने दाल छोटा तले थो थो बैलालो मैं आता हूं क्वेश्चन थो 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 माजी बतो माजी यत मनान कीप अतो बैलालो चवा तो युवानन यु गो कीप आज माच गारी कीप किन जम से ती उचना ट्रावा से टोप ताना कीप लगा नीचे वाला जसुई ए माच जी जसुई इदु यु कमर खाश कर तब अच्छा कर मैं चाहे जिम्मेदारी थमस गुल कागज तो पढ़ना है ना मैंने हम गरीब घर में सोको लेता है तो लाया नहीं है गवर्नमेंट तो मैं आक्षिस का तो क्या चुही हो तो कमजोर तो चुना क्या करा कि अजय क्या वारिया हाँ वंज वांगन अल्लाह ना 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 तमसित फर्बी उन्होंने क्या तेरे कमजोर पापा जब कम तो वंज गुल कागज सांसद गाड़ खेजो पांचन आठन दुन कैसा गुनाह शाम
छप कर दुव सबक पान कि वदनी आम टाच مکان ترا
پنٛداہ لَچھَن چھےٚ یہِ چَتھ. اَچھا تِمَن روٗدۍ اَتہِ 8 لَچھ اِنشاء اللہ یُتھُے أسۍ مَکانَس منٛز اَژو تٔمِس. بِلکُل بِلکُل ییٚتہِ نَفر چھِ اَدٕ حظ اَسلام علیکُم. اَدٕ حظ ہمشیر اَسلام علیکُم. کَمالَس منٛز کٔرِتھ چھُنہٕ کر تہٕ ژھۄپ. یہِ کَرَن بہٕ صُبحٕے کیش. ٹھیٖک چھا پَکسا مےٚ تہِ دِتہٕ چایہِ کَپ گَرٕ بہٕ گَرٕ. ژٕ کیٛازِ چھَکھ بیٚیہِ کیٛاہ دٔلیٖل خٲرٕے چھا؟ دوٚپمَے وٕنۍ چھَس نہٕ بہٕ خۄشی گژھان. سونٛچان چھَس رۄپیہِ 40-50 لَچھ جمع گژھان اَدٕ گژھٕ ہا بہٕ تہِ خۄش. ہے زوٗنی زوٗنی ماجہِ ہٕنٛز گٔے تھاوان سۄنہٕ سۭتۍ جٔرِتھ جٔرِتھ ہے جٔرِتھ. تِتھ کٔنۍ گژھِ نہٕ آسٕنۍ محلَس منٛز کٕہٕنۍ. ژٕ وٕچھی اَکھ تہٕ ژٕ آسان یِتھُے جمالُن کَمال. اَسلام علیکُم. وعلیکُم السلام. تُہی گوٚو حظ غلام قٲدِر؟ آ غلام قٲدِر. وعلیکُم السلام. تُہی گوٚو حظ غلام قٲدِر؟ آ غلام قٲدِر چھُس بہٕ. اَسہِ سُہ رہدی پٔکِو أنٛدرٕ کَنۍ چٮ۪مو چاے کَپا. ییٚتھی کَتھ تہٕ بیٚکہِ لَٹہِ یِمو. حُکُم کٔرۍتو. اَسہِ حظ گژھِ زٔمیٖنَس 3 کَنال. أسے 3 کَنالہٕ بَنن نہٕ کیٚنٛہہ. یِم چھِ 2 نَفر 2 کَنال چھِ یِمن تھٲومٕتۍ پَتہٕ. ٹھیٖک چھا 2 کَنال زٔمیٖن حظ چھُ ژٕ 2 کَنال حظ آ دیوار دِتھ کَمپٕلیٖٹ سِم چھُ اَژُن تہٕ کٲم لاگٕنۍ مکان. اہن حظ تی ووٚن رٔہَتھ دِتۍ اَسہِ. أسۍ سوٗزۍ رٔہَتھ دِتۍ ژےٚ نِش. اچھا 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 تہٕ سُہ حظ پیٚیوٕ تۄہہِ اَکے کَتھِ رۄپیَس 50 لَچھ. 50 لَچھ تھوڑا گژھِ نہٕ حظ فرق. نہ حظ نہ حظ تَتھ نہ حظ گژھِ نہٕ کَم 10 پۄش. کَم زیادٕ کٔرِو کیٚنٛہہ تُہۍ. اگر تۄہہِ قٕسمَت چھُو تہٕ تُہۍ کٔرِو سَے. اگر تۄہہِ گٲنٛٹہٕ پَتہٕ یِیِو سُہ گوٚو مان تہٕ پَتہٕ بَنہِ. کیٛاہ چھُو تۄہہِ تَنویٖر صٲب تیٚلہِ ہیٚتھ چھُ مےٚ چَک سۭتۍ. تیٚلہِ ہا کَرو أسۍ أمِس سۄے سَے. مےٚ چھُ باسان تی دِ سَے بِسمہِ اللہ کٔرِتھ. تۄہہِ حظ کوٚر مَشوَر؟ اَسہِ حظ رَٹو. کوٚر حظ مَشوَر. آ بَس چلو ٹھیٖک چھُ ٹھیٖک چھُ ٹھیٖک چھُ. یہِ حظ گٔے غلام قٲدِر صٲب چَک. واژ واژ یہِ چھِ 30 لَچھ. ہے وُہے لَچھ ہسا چھُ لیکھِتھ. ہے وار پَر سا وُہے لَچھ چھُ لیکھِتھ. یہِ ہسا چھُ 20 لَچھن. أمۍ چھُ کَمٕے پَہنَس پوٚرمُت. أمۍ چھُ کَم. یہِ چھا برابر 20 لَچھن. اَتہِ روزنو تۄہہِ 5 لَچھ بَقایا. سُہ حظ دِمو أسۍ غلام قٲدِر صٲب تَمہِ ساتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ زٔمیٖنَس پٮ۪ٹھ کٲم لاگو. نہ حظ ییٚمہِ ساتہٕ تۄہہِ کاکَد رٔٹِو. زوٗنے وۄنۍ ہیٚژ نہٕ ژٕ چَمکٕنۍ رَژھ کھنٛڈ. اوٚتَتھ تانۍ اوسُے گرٛہُن گرٛہُن اوسُے وۄنۍ درٛایَکھ نٔنۍ کَرِ ٲش پَکہِ. أسۍ حظ آسو اَندر. أسۍ حظ بَناوو چاے تَتھ ترٛاوو کھوٗپرٕ تہٕ بادام. سُہ کوٚت گوٚو؟ ییٚتہِ نہ چھُنہٕ کانٛہہ نوٚن تہِ نہٕ. وَنو أتہِ وَنو کٔمِس. وعلیکُم السلام. غلام قٲدِر غلام قٲدِر ہے تٔمِس حظ ہیوٚت مےٚ مَکان نہ چھُس ہیوٚتمُت زٔمیٖن. ییٚتہِ حظ اَسہِ سَمکھیو أتی نیٚبرٕ کَنۍ تَمہِ ساتہٕ دوٚپُن میون مَکان ژٕ یہِ. ییٚتہِ حظ توتہِ اوس نہ حظ سُہ یَو ٹھاک اکھ اوس بَسان جمال. بِلکُل بِلکُل آ مگر تٔمِس چھُ ناو جمالہٕ.